अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। और नाज़रीन, प्रोग्राम में हम सबसे पहले बात करेंगे सिडनी में जो फायरिंग का वाक़या पेश आया है उसके हवाले से, और इस वाक़े को दहशतगर्दी करार दिया गया है। पाकिस्तान की जानिब से इसकी शदीद मज़म्मत की गई है। पाकिस्तान दुनिया भर में कहीं भी और किसी भी शक्ल में अगर दहशतगर्दी हो तो उसकी मज़म्मत करता है। इसको हम रिलेट कर सकते हैं क्योंकि पाकिस्तान ख़ुद दहशतगर्दी का निशाना रहा है और अभी तक हम दहशतगर्दी को फेस कर रहे हैं। तो इस किस्म के जो हालात तो वाक़यात होते हैं, हम ज़्यादा बेहतर तरीके से उसको समझ सकते हैं कि ये कितनी बड़ी और संगीन किस्म की हरकत होती है। बहरहाल सिडनी दहशतगर्दी वाक़े के बाद जो सूरत हाल रही, जो वहाँ की पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन की, उसके बाद हमने देखा फौरी तौर पर जो एक प्रोपेगेंडा ग्रुप होता है, और हमेशा की तरह वो भारत की जानिब से ये चीज़ें सामने आई, अफ़गानिस्तान के सामने की तरफ से जो हमारे हमसाया ममालिक हैं, फौरी तौर पर प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया गया। और इसमें ये कहा गया कि जो 2 लोग इसमें शामिल थे उनका ताल्लुक़ पाकिस्तान से है, और इस किस्म के लोगों के नाम भी वहाँ पर गलत उन्होंने देना शुरू कर दिए। बहरहाल ये सारा जो प्रोपेगेंडा था वो बेनकाब हो गया, और अब जो ख़बर आ रही है उसके मुताबिक ये बताया जा रहा है कि इनका ताल्लुक, जो दहशतगर्द थे जिन्होंने वहाँ पर फायरिंग की, उनका ताल्लुक भारत से है। अब ये बात समझ में आती है कि भारत इतना बेचैन क्यों था और क्यों वो फौरी तौर पर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा करने लग गए, गलत ख़बरें चलाने लग गए, क्योंकि असल जो कसूरवार है वो इस वक्त भारत है, और ये भारत के रिहायशी थे, ओरिजिन इनका इंडिया है। जिन लोगों ने वहाँ पर दहशतगर्दी की, एक और मुसलमान ने जिस तरह से अपनी जान पर खेल कर वहाँ पर लोगों को बचाया, वो भी हमारे सामने है। बहरहाल दहशतगर्दी के वाक़यात के हवाले से हम जब प्रोग्राम में बात करेंगे ज़रूर ये बात होगी कि पाकिस्तान इसकी मज़म्मत भी करता है। अगर हम ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट के हवाले से बात करें जो इन्वेस्टिगेशन कर रहे हैं, उन्होंने कहा कि प्रॉपर जब इन्वेस्टिगेशन होगी तब चीज़ें मुकम्मल तौर पर सामने आएंगी, लेकिन ये बज़ाहिर महसूस होता है कि एक इनफरादी अमल है, 2 लोगों ने ये काम किया है, इसमें कोई ऑर्गेनाइज्ड हमें ग्रुप नज़र नहीं आता है, कोई तंजीम इसमें शामिल नज़र नहीं आती है। चीज़ें किस तरह से आगे बढ़ रही हैं, एक डेवलपिंग स्टोरी है, इसके हवाले से प्रोग्राम में गुफ्तगू होगी, और मेरे साथ जो पैनलिस्ट मौजूद हैं उनका इंट्रोडक्शन हम आपसे करा देते हैं। हमें प्रोग्राम में ज्वाइन कर हाफिज़ ताहिर खलील साहब, रशीद साफ़ी साहब, डॉक्टर फ़ारूक आदिल साहब और शनीला मार साहिबा प्रोग्राम का हिस्सा। आप चारों का बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। हाफिज़ साहब, ज़रा थोड़ा सा एक बैकग्राउंड भी मैं ये चाहूँगी कि आप दीजिएगा, ये सिडनी में जो फायरिंग का वाक़या हुआ है, और फिर वो दोनों बाप बेटा जिनके हवाले से बताया जा रहा है कि वो ऑस्ट्रेलियन नेशनलिटी उनके पास थी, 1998 में वहाँ पर गए, जो बाप के हवाले से ख़बर आई है। तो ये मज़ीद आप इसको किस तरह से देख रहे हैं? नवीद अकरम, साजिद अकरम इनका नाम बताया जा रहा है, मुसलमान हैं। प्रोपेगेंडे के हवाले से हम बाद में बात करेंगे, लेकिन इस वक्त जो सिचुएशन है, जो सूरत हाल है, उसके हवाले से क्या कहना चाहेंगे आप? देखिए नाहिद, बात यह है कि ये गुज़श्ता रोज़ जब ये वाक़या हुआ तो उसको सबसे पहले यरूशलेम पोस्ट ने उठाया उसको, और उसने पाकिस्तान का नाम मुलव्वस किया, और ये कहा गया कि पाकिस्तान के 2 शहरी जो हैं वो इसमें मुलव्वस हैं। उसके बाद इंडिया की जो खुफिया एजेंसी है रॉ, उसके जो सोशल अकाउंट्स हैं वहाँ से ये पाकिस्तान के ख़िलाफ़ एक बेबुनियाद प्रोपेगेंडा कैंपेन जो है शुरू कर दी गई। और दुनिया को ये तासुर दिया गया कि दो जो शहरी हैं, दोनों बाप बेटा, ये इनका ताल्लुक पाकिस्तान से है। लेकिन चंद ही घंटों में ये तमाम साजिश भी बेनकाब हो गई, और इनका साजिशी प्रोपेगेंडा जो है वो ज़मीन बोस हुआ जब ऑस्ट्रेलियन वज़ीर दाखिला खुद आए और उन्होंने ये बात कही कि इनका ताल्लुक जो है पाकिस्तान से नहीं है। अब जबकि ऑस्ट्रेलिया के वज़ीर आज़म की जानिब से ये एक कतई तौर पर यह कहा गया है कि इनका ताल्लुक पाकिस्तान से नहीं बल्कि इनका ताल्लुक जो है वो इंडिया के साथ है, तो इसके बाद जो है मेरा ख्याल है कि ये दुनिया को ये पता चल गया है कि साजिशें कहाँ पर होती हैं, और साजिशों को आप जो महवर और जो कैंपेन का जो एक मरकज़ है पाकिस्तान के ख़िलाफ़, वो कहाँ से शुरू होता है और कहाँ पे उसका मंतकी अंजाम होता है। देखिए बात यह है कि ये कोई पाकिस्तान के ख़िलाफ़ नई कैंपेन नहीं है, और सब जानते हैं, और अब दुनिया को ये पता चल गया है कि साजिद अकरम जो इंडिया ओरिजिन के हैं और इंडिया से ऑस्ट्रेलिया गए वो 1998 में, उसके बाद उन्होंने वहाँ इटालियन खातून से शादी की 2001 में ये उनका बेटा पैदा हुआ। और ये देखें, ये 24 साल का बेटा है ये उनका, बिल्कुल 24 साल का बेटा, और फिर ये गन क्लब के मेंबर, इनके पास असलहे के 16 लाइसेंस, ये सारा बैकग्राउंड है उनका, एक भरपूर बैकग्राउंड नजर आता है कि जिसमें उसने उनकी असले की तरबियत हासिल की है,
انہوں نے کس طرح سے جو ہے آج آسٹریلیوی وزیر اعظم نے یہ کہا ہے کہ شدت پسندانہ نظریات کے حامل ہیں دونوں، لیکن یہ دیکھا جائے گا اب آگے جو تحقیقات بڑھے گی کہ یہ شدت پسندی جو ہے کہاں سے آئی اور شدت پسندانہ نظریات جو ہیں وہ انہوں نے کہاں سے حاصل کیے کہ جس کے نتیجے میں یہ خوفناک جو ہے سانحہ رونما ہوا، جس میں تقریباً 20 کے قریب انسانی جانیں گئیں اور 40 کے قریب ایک بچی بھی شامل تھی اور 40 کے قریب زخمی ہوئے ہیں، اور اس میں خود جو ہے ایک حملہ آور جو ہے مارا گیا ہے، ایک زخمی بھی ہے۔ تو ابھی یہ تحقیقاتی عمل جو ہے جو آگے بڑھے گا یہ تمام سازشوں کے پرتو جو ہے باہر نکلیں گے، اور یہ پتہ چل دنیا کو یہ باور ہوگا کہ اصل جو پروپیگنڈے کا مرکز اور محور تھا وہ انڈیا تھا، کیونکہ دیکھیں پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا اس لیے بھی بے نقاب ہوتا ہے، اس لیے بھی وہ بے جان اور اس کا کوئی اثر نہیں ہوتا، کیونکہ پاکستان تو خود تقریباً 4 دہائیوں سے دہشت گردی کا شکار ہے۔ 1 لاکھ سے زیادہ جانیں قربان ہو چکی ہیں پاکستانیوں کی، اور مسلح افواج آئے روز جو ہے ہماری مسلح افواج کی قربانیاں جا رہی ہیں، اور ہم اس دہشت گردی کو جتنا اس کا درد اور دکھ کو ہم سمجھتے ہیں، شاید ہی دنیا کی کوئی قوم جو ہے اس سے واقف ہو، اور یہی وجہ ہے کہ دہشت گردی جہاں پہ بھی ہوتی ہے پاکستان اس کے خلاف کھڑا ہوتا ہے۔ پاکستان آج بھی دہشت گردی کے خلاف صف اول کی قربانیاں دے رہا ہے، اور ہم یہ ہمارا پختہ عزم ہے سیاسی اور عسکری قیادت کا اور پوری قوم کا کہ جب تک یہاں پر ایک بھی دہشت گرد موجود ہے، دہشت گردی جب تک مکمل طور پر ختم نہیں ہوتی، پاکستان جو ہے وہ ان کے خلاف کارروائیاں کرتا رہے گا، اور دہشت گردی کا مکمل خاتمہ کیے بغیر وہ آگے نہیں بڑھے گا۔ ٹھیک ہے، اچھا صافی صاحب، پاکستان نے شدید الفاظ میں مذمت کی ہے دہشت گردی کے اس واقعے کی۔ صدر مملکت آصف علی زرداری، وزیر اعظم اور نائب وزیر اعظم سب کی جانب سے اس کے لیے جو ہے وہ پیغامات جاری کیے گئے ہیں یکجہتی کے۔ پاکستان خود شکار رہا ہے، ہم یہ بات کر رہے ہیں، اور اس کو ہم زیادہ بہتر طریقے سے اس درد کو سمجھ بھی سکتے ہیں کہ کتنا نقصان ہوتا ہے۔ اب 16 سے زائد لوگ جو اس میں جاں بحق ہو گئے، جس میں بچہ بھی شامل ہے، 40 سے زائد افراد زخمی ہیں، یقیناً ہم اس پہ بڑے دکھی ہیں اور ہم اظہار یکجہتی بھی کرتے ہیں۔ اب دوسرا جو اینگل ہے، فوری طور پر پاکستان پر الزامات دھر دینا، وہ انڈین میڈیا وہاں سے سوشل میڈیا پہ پروپیگنڈا کیا گیا، یروشلم کی بات حافظ صاحب نے بھی کی، پھر اس کے بعد افغانستان کے سوشل میڈیا سے بھی یہ مہم جو ہے بھرپور طریقے سے چلائی گئی۔ لیکن اب جو حقیقت سامنے آ رہی ہے اس میں بتایا یہ جا رہا ہے نوید اکرم کے ساتھ کام کرنے والا ایک شخص جو ہے، اس کی ویڈیو بھی اس وقت گردش کر رہی ہے سوشل میڈیا پر بھی، کہ ان کے مطابق ساجد اکرم کا تعلق بھارت سے تھا اور اس کی والدہ جو ہیں وہ اس کا تعلق آسٹریلیا سے تھا۔ اس میں جو آسٹریلوی حکومت کی جانب سے بھی بیان آیا ہے اس میں پاکستان کا کہیں کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ جی ناہید، آپ نے حالیہ پریس کانفرنس آپ کو یاد ہوگی، ڈی جی ایس پی آر نے جو پریس کانفرنس کی تھی اور انہوں نے بڑے حقائق کے ساتھ اور شواہد کے ساتھ ان نیٹ ورکس کو بے نقاب کیا تھا جو سوشل میڈیا کے ذریعے پاکستان کے خلاف ایک منظم انداز سے پروپیگنڈا میں ہر وقت مصروف رہتا ہے، اور اس کے تانے بانے افغانستان اور انڈیا سے جا کے ملتے، اور بعض اوقات یا تو انڈیا سے وہ پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا انیشیٹ ہوتا، یا افغانستان سے ہوتا، یا دنیا کے کسی اور خطے سے ہوتا۔ تو یہ مشینری جو پاکستان کے خلاف آلریڈی سرگرم ہے کہ پاکستان کو ہر فورم پہ بدنام کرنا ہے اور پاکستان کے خلاف ہر سرایہ کرنی ہے، تو یہ اسی سلسلے کی کڑی ہے۔ ڈی جی ایس پی آر ان خطرات اور ان خدشات کا پہلے ہی اشارہ دے چکے تھے۔ آسٹریلیا کا واقعہ ابھی جاری تھا کہ انڈین اور کچھ افغانی سوشل میڈیا نے پاکستان پر الزام ڈالنا شروع کر دیا۔ آپ کی بات بالکل 100% درست ہے کہ آسٹریلین گورنمنٹ نے ابھی تک ان 2 دہشت گردوں کی قومیت جو ہے اس کو اشکارا نہیں کیا ہے، اور بوجہ اس کو ابھی تک وہ خفیہ رکھا جاتے، گوچہ ان کی موجودہ شہریت تو آسٹریلیا ہی کی تھی، لیکن وہ ان کی جو اوریگن ہے وہ کہاں سے ہے
साउथ एशिया में किस मुल्क से है, इस बारे में अभी तक ऑस्ट्रेलियन गवर्नमेंट ने कुछ नहीं कहा। लेकिन इसके बावजूद आपका ये नुक्ता बिल्कुल दुरुस्त है कि इंडिया और कुछ अफ़गानी सोशल मीडिया और कुछ और हमारे अपने सोशल मीडिया जो पाकिस्तान से ताल्लुक़ है जिन लोगों का, वो पाकिस्तान ही को मुलव्विस करार देने पे तुले हुए है। लेकिन पाकिस्तान, जैसे कि हाफिज़ साहब ने बताया, कि ख़ुद दहशतगर्दी का शिकार है। दहशतगर्दी के हर अमल और हर शक्ल पाकिस्तान की रियासत के लिए नाकाबिल कबूल है। वैसे भी दहशतगर्दों का ना कोई कौमियत है, ना कोई मज़हब है, ना उनकी कोई और पहचान है। दहशतगर्द सिर्फ दहशतगर्द है, इंसानियत का दुश्मन है। उसका पासपोर्ट उनके जेब में चाहे जो हो, उनकी मट्टी चाहे जहाँ से भी उठी हो, लेकिन अगर वो दहशतगर्द है, इंसानों का कातिल है, बेगुनाहों का कातिल है, तो वो फिर इंसान कहलाने के लायक नहीं है। तो फिर इसमें कौमियत और ये बाकी चीज़ें सानवी हो जाती है। ऑस्ट्रेलिया सिडनी के वाक़े से एक चीज़ तो बिल्कुल और भी वाज़े हो जाती है। एक तो पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ है कि दहशतगर्दी और दहशतगर्दों का कोई एक मुकाम या एक टारगेट नहीं है, बल्कि ये ग्लोबल मसला है। लिहाजा इसको ग्लोबल अंदाज से हैंडल करना ज़रूरी है। इंटेलिजेंस शेयरिंग्स के हवाले से पाकिस्तान जो बार बार मुतालबा करता है कि पाकिस्तान की मदद की जाए, जो आज हमारे सरहदों के अंदर दहशतगर्दी हो रही है, दरअंदाजी हो रही है, तो ये आग पूरी दुनिया तक फैल सकती है। तो ये चीज़ें इस वाक़े के बाद पाकिस्तान की इस मौक़िफ़ की मज़ीद तायीद होती है कि दहशतगर्दी की कोई सरहद नहीं है, दहशतगर्दी की कोई कौमियत नहीं है, दहशतगर्दों का कोई मज़हब नहीं है। वो पूरी दुनिया की इंसानियत के ख़िलाफ़ जहाँ उनको मौका मिलता है, चाहे वो इस्लामाबाद हो, चाहे वो वज़ीरिस्तान हो, चाहे वो सिडनी हो, चाहे न्यूयॉर्क हो, चाहे दुनिया का कोई और ख़ित्ता हो, वो अपने मज़मूम मकासद को पूरा करते हैं। लिहाजा पाकिस्तान ने ये तजवीज़ दुनिया के सामने काफ़ी मुद्दत से रखी है कि दहशतगर्दी को सिर्फ पाकिस्तान का मसला, दहशतगर्दी को सिर्फ अफ़गानिस्तान का मसला, दहशतगर्दी को सिर्फ साउथ एशिया का मसला ना समझा जाए। ये ग्लोबल थ्रेट है, ये ग्लोबल मसला है। लिहाजा इसको टैकल करना और इससे मुकाबला करने के लिए आलमी बिरादरी को एक दूसरे का साथ देना होगा। तो मेरी नज़र में आज जो ये वाक़या, कल जो वाक़या हुआ है, इसके बाद पाकिस्तान की ये आलमी मौक़िफ़ जो है, इस पे अमल दरामद करने का वक्त आ गया है। अगर आलमी बिरादरी अब भी पाकिस्तानी मौक़िफ़ को तस्लीम नहीं करेगी और अमलन इक़दामात नहीं करेगी, तो खुदा न खास्ता इस किस्म के मज़ीद वाक़यात दुनिया में और भी रुनमा हो सकते हैं। बिल्कुल आप दुरुस्त कह रहे हैं डॉक्टर साहब। पाकिस्तान हमेशा से ये मौक़िफ़ दोहराता रहा है कि ये दहशतगर्दी हमारे मुल्क या सिर्फ हमारे ख़ित्ते तक महदूद नहीं रहेगी, इससे पूरी दुनिया के अमन को ख़तरा है। अब एक ग्लोबल थ्रेट जिसकी हम बात कर रहे हैं, दहशतगर्दी की बात कर रहे हैं, उससे निमटने के लिए आप ये समझते हैं कि ये सिडनी वाला वाक़या जो है ये आई ओपनर है? इसके बाद कुछ ऐसी एक हॉलिस्टिक अप्रोच अपनाई जाए, कोई ऐसी स्ट्रेटजी बनाई जाए तो कि दुनिया में कहीं भी अगर दहशतगर्दी हो रही है तो उसको ख़त्म किया जाए, उससे निमटने के लिए एक ऐसी स्ट्रेटजी हो कि जिससे दोबारा दहशतगर्दी जो है वो पनपने ना पाए, जो इसमें लोग शामिल हैं उनको ऐसी सख्त सज़ाएं दी जाएं। इस नेटवर्क को ख़त्म करने के लिए अब ये वक्त आ गया कि उस पर काम करें संजीदा होकर। जी शुक्रिया नाहिद। देखिए, ये आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा कि उस नेटवर्क को करने की ज़रूरत है, पकड़ने की ज़रूरत है, सज़ा देने की ज़रूरत है, शिकस्त देने की ज़रूरत है। लेकिन आप ये देखें कि अभी ये वाक़या रूनुमा हुआ ही था, बिल्कुल इसी तरह से जैसे इंडिया मकबूजा कश्मीर में वो वाक़या रूनुमा हुआ ही था, पहलगाम वाला के 2-4 मिनट के बाद पाकिस्तान पे इल्ज़ाम आयद कर दिया गया। बिल्कुल ये पैटर्न हमें वही दिखाई देता है कि अभी ये वाक़या हुआ ही है कि यरूशलेम पोस्ट बोल उठा और यरूशलेम पोस्ट के बाद इंडिया और उसके साथ अफ़गानिस्तान और उन्होंने पाकिस्तान को मतून करना शुरू कर दिया। इससे एक आपको नेक्सस दिखाई दिया कि इस वक्त जो बदी और बुराई का महवर है वो दुनिया में फैली हुई 3 ताकतें हैं, एक इजराइल है, एक इंडिया है और
اب ان کے نقش قدم پر افغانستان چل رہا ہے. یہ وہی افغانستان ہے جس کے چند درجن باشندوں کو ابھی یورپ کے ایک ملک سے کل ہی نکالا گیا ہے. کس لیے نکالا گیا ہے؟ ٹیررزم کی وجہ سے نکالا گیا ہے. تو اصل بات یہ ہے کہ اس وقت دنیا دہشت گردی کے خاتمے کے لیے سنجیدہ ہے. دنیا جنگوں کے خاتمے کے لیے کام کر رہی ہے. امریکہ جنگوں کے خاتمے کے لیے کام کر رہا ہے. اچھا، پاکستان اس وقت ایک عالمی توجہ کا مرکز ہے اور عالمی سٹیج پر پاکستان کی اہمیت امن کی معاملے میں مسلم ہو کے سامنے آئی ہے. جیسے فلسطین کے تنازع کے سلسلے میں پاکستان کا کردار کلیدی رہا، بالکل اسی طرح ایران کے سلسلے میں پاکستان کا کردار کلیدی رہا. اور اس پاکستان کے اس کردار کو عالمی برادری نے، امریکہ نے، سب نے تسلیم کیا اور مسلم دنیا نے بھی تسلیم کیا. اب پاکستان جب عالمی سینٹر سٹیج پر امن کے پیغمبر کے طور پہ سامنے آ رہا ہے تو اس مرحلے پر آپ کو بدی کے جو نیکسس ہے، جو محور ہے، اس کے متحرک ہونے کی وجہ سمجھ میں آتی ہوگی. وہ کون ہے؟ یہ وہی تو طاقتیں ہیں جو اس وقت اس قرۂ ارض پر بد امنی کا سب سے بڑا محور ہیں. اسرائیل، انڈیا اور اب آپ کو افغانستان دکھائی دے رہا ہے. تو یہ تینوں جو بدی کے محور بن چکے ہیں، دراصل ان کو نیب کرنے کی ضرورت ہے، ان کو پکڑنے کی ضرورت ہے، ان کی سرکوبی کی ضرورت ہے. اور یہ کام کیسے ہوگا؟ جیسے آپ کہہ رہی ہیں، یہ بالکل اس کے لیے ایک عالمی سنجیدگی درکار ہے. اور میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ وہ ملک جہاں یہ کل واقعہ رونما ہوا، 18 15 16 بندے جہاں مار دیے گئے بے رحمی کے ساتھ، اور انڈیا سے تعلق رکھنے والا ایک آدمی اس میں دو آدمی اس میں ملوث پائے گئے. تو اس مرحلے پر جو ٹارگٹ ہوئے ہیں ان کو بھی دو ٹوک انداز میں یہ بات کرنی چاہیے اور ان کو ٹارگٹ کرنا چاہیے کہ یہ لوگ اس طرح سے مسائل پیدا کر رہے ہیں. اور نہ صرف مسائل پیدا کر رہے ہیں بلکہ عالمی امن کو تباہ کرنے کے لیے، بے چینی پیدا کرنے کے لیے ایک ایسے ملک کو ٹارگٹ کر رہے ہیں جس کا اس معاملے سے لینا دینا کچھ نہیں ہے. تو یہ ایک بنیادی بات ہے کہ بدی کے محور اس وقت اسٹیبلش ہو چکا ہے. اور وہ یعنی اگر 3 اس کے اضلاع ہیں، 3 کونے ہیں، اسرائیل ہے، انڈیا ہے، افغانستان ہے. تو دنیا پہچان رہی ہے، دنیا ان کو نکال رہی ہے. جیسے کل کا واقعہ ہے کہ ان کو نکالا گیا، جیسے کل کا واقعہ ہے کہ انڈیا کے لوگ اس میں پکڑے گئے. تو اب اس کے بعد کیا کسر رہ گئی ہے؟ کیا اس دنیا کو مارکیٹ عزیز ہے کہ نہیں جی بہت بڑی منڈی ہے انڈیا، تو ہم اس کے لیے آنکھیں بند کر لیتے ہیں، دیکھی جائے گی؟ تو یہ منافقت ہے. اس منافقت سے باز آئیے اور عالمی امن کو پیش نظر رکھتے ہوئے ایمانداری کے ساتھ اقدامات کیجیے. صحیح ہے، بالکل. اور یہ خطرات اب سب کے سر پہ منڈلا رہے ہیں، یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے. بھارت اس قسم کے واقعات، یہ تو ایک اس شدت پسندی کا، دہشت گردی کا واقعہ ہے. اس سے پہلے جس طرح سے دوسرے ممالک میں جا کے لوگوں کو مروایا گیا ہے، یہ سب کے سامنے ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. شنیلا، آپ اس پہ کیا کہیں گے اس سارے واقعے پر؟ یقیناً ہم اس کی مذمت بھی کرتے ہیں. اب اس کے بعد جو انویسٹیگیشن ہو رہی ہے، جو پروپیگنڈا ہو رہا ہے، پاکستان کو اس میں ملوث کرنے کی، ڈریگ کرنے کی ایک ناکام کوشش کی گئی ہے انڈیا کی جانب سے، افغانستان کی جانب سے. بہت شکریہ ناہید. بات یہ ہے کہ دیکھیں، ہم تو خود دہشت گردی کے وکٹم ہیں. جو واقعہ آسٹریلیا میں ہوا، ہم اچھی طرح سے اس فیملی کے ساتھ فیل کر سکتے ہیں، یا اس ملک کے اندر جو لوگ ہیں ان کے ساتھ اپنے آپ کو ریلیٹ کر سکتے ہیں کہ ہم یہ سب کچھ فیس کر رہے ہیں. ہمارے نوجوانوں نے شہادتیں دی ہیں، ہمارے سیولین نے شہادتیں دی ہیں اس دہشت گردی کے خلاف. جو ممالک اس میں ملوث ہیں وہ پاکستان کے اوپر اٹیک اس لیے کرنا شروع کر دے کیونکہ ان کو پتا تھا کہ ہم اس میں ملوث ہیں. انڈیا کے اندر تو دیکھیں اب تو یہ مذاق بن چکا ہے کہ وہاں پہ کوئی ٹائر بھی پھٹتا تو وہ فوراً پاکستان کے اوپر الزام لگانا شروع کر دیتے ہیں. پہلگام کا واقعہ سب کو معلوم ہے، ایک پیٹرن انہوں نے پکڑ لیا ہے کہ کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے 5 منٹ کے اندر سوشل میڈیا کے اوپر آ کر وہ پاکستان پہ الزام لگانا شروع کر دیتے. دیکھیں یہ پہلے ہوتا تھا جب کمیونیکیشن کے ذرائع بڑے محدود ہوتے تھے، آپ کچھ بھی پروپیگنڈا کر دیتے تھے، جھوٹ بول دیتے تھے، اس کی سچائی سامنے آتے آتے ٹائم لگ جاتا تھا. ایسا نہیں ہوتا، اور نہیں بھی آتی تھی، بازار نہیں بھی آتی تھی، اور بڑا برسوں کے بعد جب تحقیق ہوتی تھی، کوئی کتاب لکھ دیتا تھا، تب چیزیں سامنے آنے شروع ہو جاتی تھی. لیکن اب
कम्युनिकेशन के जरा इतने ज्यादा बढ़ चुके हुए हैं कि चीजें यूं आपके सामने आ जाती हैं। इंडिया ने जो पैटर्न पहलगाम में किया था, अब उसी के फुटप्रिंट को ना वो फॉलो कर रहा है अफगानिस्तान में, कि वो वहां पे वाकया हुआ, फौरन पाकिस्तान का नाम लगाना शुरू कर दिया, साथ ही अफगानिस्तान में प्रोपेगेंडा करना शुरू कर दिया, और बाद में रिजल्ट आपके सामने कि उसमें इन्वॉल्व कौन है। अब ये दुनिया को देखे, हम जब दहशतगर्दी की बात करते थे कि अफगानिस्तान के अंदर से हो रही है और इंडिया ने उसको प्रॉक्सी बनाया, तो हम बार बार ये बात करते थे कि ये आग आपके घरों तक भी पहुंच जाएगी अगर इसको नहीं रोका गया। तो अभी भी दुनिया जो है उसको ये सोचना होगा कि वो बैठ के तमाशा मत देखे कि उसके घर में आग लगी हुई है तो लगी रहने दे, नहीं, वो आग जब फैलती है तो फिर वो किसी का घर नहीं देखती है। तो अब आपको आगे आके सोचना होगा कि जो नेक्सिस हैं, जो लोग, जो ममालिक दहशतगर्दी को सपोर्ट कर रहे हैं, आपने उनका बाइकआउट करना है, आपने उनको अकाउंटेबल ठहराना है, आपने उनको कहना है कि दहशतगर्दी को खत्म करें, दहशतगर्दी को सपोर्ट मत करें, वरना हम आपके साथ तमाम तजारती राब्ते तोड़ देंगे। आज की दुनिया के अंदर कोई भी मुल्क बुरी मैशत के साथ सरवाइव नहीं कर सकता, दुनिया से कट ऑफ होकर नहीं सरवाइव कर सकता। तो अगर उन ममालिक ने, जो बड़े ममालिक हैं जो कि दहशतगर्दी को सीरियस अब लेके खत्म करना चाहते हैं, इसमें संजीदा है, तो उनको अब सोचना होगा, कोई स्ट्रेटजी बनानी होगी कि इस आग को रोके। वो आज यहाँ से निकलती हुई और जगह पे पहुंच गए, वहां से कहीं और पहुंच जाएगी। तो आपको अब ऐसी पॉलिसीज बनानी है कि जिसमें उन ममालिक को जो उसमें मुलविस है, जो फंड करें, सपोर्ट करें हैं, आप उनको अकाउंटेबल ठहराएं। क्योंकि पाकिस्तान तो देखो मुकाबला कर रहा है, हम मुकाबला करें, हम उनके प्रोपेगेंडे का भी मुकाबला करें, हम दहशतगर्दी का भी मुकाबला करें हैं, और हम इसमें इंशाल्लाह कामयाब होंगे। लेकिन आपको अपने घरों की भी अब हिफाजत करनी है। तो बेहतर यही है कि वो तमाम ममालिक जो इसके पुष्ट पनाह है उनके बारे में कार्रवाई करे, कोई पॉलिसी बनाए, स्ट्रेटजी बनाए, इस दहशतगर्दी का खात्मा करे, क्योंकि ये हमारी आने वाली नस्लों की बका के लिए है। अब ठीक है, और बिल्कुल ये एक्सेप्टेबल नहीं है, इसकी हमेशा मजम्मत ही की जानी चाहिए। हमारी तरफ से भी हो रही है, किसी खास कम्युनिटी को निशाना बनाना, इस किस्म का तरीकाकार जो है इख्तियार करना, ये बिल्कुल एक गलत चीज़ है। दहशतगर्दी के हवाले से हम ये बातें हैं, और अगर जरा हम नज़र दौड़ाएं तो हमारे मुल्क में खैबर पख्तूनख्वा वो सूबा है जो दहशतगर्दी का सबसे ज़्यादा शिकार रहा है। हम भी ऐसी स्ट्रेटजी बना रहे हैं, रियासत की जानिब से हमारे इदारे जो हैं वो बहुत एक्टिव हैं और इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशंस भी हो रहे हैं, लेकिन वहाँ की जो सूबाई हुकूमत है उसकी संजीदगी इस हवाले से क्या है? आप इस बात से मुलाहिजा कीजिए कि वो इस वक्त सिर्फ सियासत की बात कर रही है, नारे लगा रहे हैं, और उनकी पूरी सियासत जो है वो उनके बानी के इर्द गिर्द घूमती है। अभी भी वो कहते हैं आज़ादी या मौत, यही नारे हमें उनके जलसे जुलूस जो हैं उसमें दिखाई दे रहे हैं। इसके हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे कि इस मामले में इतनी गैर संजीदगी क्यों, और सियासत का महवर सिर्फ एक शख्सियत तक पूरी जो है महदूद कर लेना, ये किस किस्म का अमल है, और इस पे बहुत सारे क्वेश्चन मार्क आते हैं। इस पर हम बात करेंगे। हाफिज साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगी। सर, अभी अफरीदी साहब की जानिब से और बाकी जो काबीना है केपी की और दीगर जो उनके रहनुमा हैं जो एक मखसूस स्टांस लेके चल रहे हैं, हम सब ये जानते हैं, उनकी तरफ से इस मौके पर जब दहशतगर्दी के इस किस्म के वाक़यात हो रहे हैं और अभी भी वो कह रहे हैं कि हम इस्लामाबाद आएंगे, अडियाला जाएंगे, या आज़ादी या मौत। देखिए, ये तर्ज अमल जो है ये एक किसी सूबाई हुक्मरान जो है उसको तो ज़ेब नहीं देता, और ना ही लोग ऐसे तर्ज अमल की तवक्को रखते हैं कि वो इस किस्म की नारेबाजी करे और इस किस्म की गैर संजीदा तर्ज अमल अख्तियार करे कि वो नारा कौम को देखें। हुक्मरान जो हैं, हुक्मरान कौम को लीड करते हैं, ना कि कौम जो है वो इंतज़ार करें कि कौम उनको लीड करे। अब आप अगर आज़ादी या मौत का स्लोगन दे रहे हैं, कौम के जज्बात को बरंगेख्ता कर रहे हैं, वहाँ की गवर्नेंस की हालत ये है कि वहाँ के 26 अजला जो हैं सूबा केपी के, वो दहशत गर्दी का बुरी तरह शिकार हैं। वहाँ गवर्नेंस नाम की चीज़ नहीं है। अभी गवर्नर केपी के फैसल करीम कुंडी जो है बयान दे चुके हैं कि 5 बजे के बाद अक्सर अजला जो है वहाँ पर लोगों का निकलना महाल हो जाता है, और सूरत हाल ये है कि वहाँ दहशतगर्द जो है अभी तक जो है पूरी तरह, अभी वादी तीरा की एक रिपोर्ट आई है जो कल ही अखबारात में शाया हुई है, जिसमें ये बताया गया है कि ये वादी तीरा बुरी तरह दहशतगर्दी का शिकार थी। वहाँ 4 मरतबा लॉ एंड ऑर्डर का मुस्तहकम किया गया, और फोर्सेस ने वहाँ कोशिश ये की कि इंतज़ामिया आगे बढ़े और इसको स्टेबल करे, और वहाँ इंतज़ामी ऐसे इक़दामात किए जाएं
کہ تاکہ یہ علاقہ جو ہے دہشت گردی سے باہر نکلے. لیکن وادی تیرہ میں یہ حالانکہ یہ کوئی بڑی وادی نہیں ہے لیکن اس کے باوجود بھی وہاں صرف 3 پولیس اہلکار جو ہیں وہ اس وقت لا اینڈ آرڈر پر پوری آبادی کے لیے مخصوص کیے گئے ہیں. نہ اسکول وہاں پر کام کر رہا ہے، نہ کوئی ہاسپٹل کام کر رہا ہے. تمام ادویات جو ہیں سیکیورٹی فورسز دے رہی ہیں آبادی کو. وہاں اسکول کے بچے جو ہے 13 اسکول کے ٹیچر جو ہیں سیکیورٹی فورسز نے پرووائڈ کیے. یہ کام سارا کام جو ہے جو لا اینڈ آرڈر کو مینٹین کرنے کے بعد انتظامی اقدامات یہ صوبائی حکومت کا کام ہے. لیکن گورننس نام کی وہاں کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. وہ ساری حکومت جو ہے وہ لگی ہوئی ہے یا تو اڈیالہ جیل جانے کے بعد آج بھی اناؤنسمنٹ ہو گئی ہے کہ کل ان کے ملاقاتوں کا دن ہے، وہاں جا کے دھرنا دیں گے، یا پھر ان کا کام یہ ہے کہ لوگوں کو برانگیختہ کیا جائے، لوگوں کے جذبات جو ہے جنون خیز کیے جائیں. حالانکہ حکومتوں کا یہ کام ہوتا ہے کہ لوگ اگر سڑکوں پر ہیں تو لوگوں کو گھروں میں لے جائیں، لیکن یہ لوگوں کو گھروں سے نکال کر سڑکوں میں لا رہے ہیں. تو یہ لا اینڈ آرڈر کی وہ صورتحال جو کہ صوبہ جو ہے پہلے ہی لا اینڈ آرڈر کا بدترین شکار ہے، وہاں ایسی صورتحال پیدا کی جا رہی ہے کہ وہاں نہ صرف یہ کہ صوبہ بلکہ وفاق اور صوبے کے درمیان ایک تصادم اور ٹکراؤ کی کیفیت پیدا کی جا رہی ہے. یہی وجہ ہے. اور وہاں صورتحال یہ ہے کہ کل کے پی کے چیف منسٹر جو تقریر کی انہوں نے خود اپنی پولیس پہ الزام لگایا کہ سب سے کرپٹ ہے. حالانکہ صوبے کے چیف منسٹر کی ذمہ داری ہے کہ وہ صوبے کی پولیس کو مستحکم کرے. سی ٹی ڈی کی حالت یہ ہے کہ وہاں پہ سی ٹی ڈی جو 4 ضلعوں کے علاوہ ہے نظر نہیں آتی. اچھا اسی پہ مزید بات کر لیتے ہیں. صافی صاحب پاکستان تحریک انصاف کی حکومت پر اگر ہم کے پی کی اسپیسیفکلی بات کر لیں تو وہاں پر دعووں اور ناکامیوں کے بے شمار الزامات ہیں، بے شمار وہاں پر ثبوت موجود ہیں. اس کے باوجود وہ دہشت گردی کی طرف نظر دوڑانے کی بجائے اپنے صوبے میں کوئی کام کرنے کی بجائے پنجاب پر الزامات لگا رہے ہیں یا باہر نکلنے کی بات کر رہے ہیں. ایسی باتیں کیوں کی جا رہی ہیں اس پر؟ دیکھیں، جب آپ کے پاس کارکردگی کے لیے کچھ نہ ہو، عوام کو بتانے کے لیے کچھ نہ ہو، عوام کے فلاح و بہبود کا کوئی منصوبہ نہ ہو، جو آپ کے جو رننگ جو منصوبے ہیں جو پہلے سے چل رہے ہیں سالوں سے، جو تکمیل کا نام نہیں لے رہے ہیں، انتظامی بد انتظامی جو ہے وہ عروج پہ ہو، کرپشن کا بازار گرم ہو، اور ایسے میں دہشت گردی جس کا ایک خاکہ پیش کیا حافظ صاحب نے وہ بھی زورے پہ ہو، تو پھر عوام کا لہو گرمانے کے لیے خیبر پختونخوا کی حکومت کے پاس ایک ہی بات رہ جاتی ہے اور وہ بانی کی رہائی کا مطالبہ رہ جاتا ہے. وہی ان کے سیاست کا محور ہے. اور اس رویے کے نتیجے میں صوبہ جو ہے ایک تو پروجیکٹس کا قبرستان بن چکا ہے. جو آن گوئنگ پروجیکٹس ہے وہ تکمیل کا ان کا دور دور تک اس کا نام و نشان نہیں ہے. کرپشن کی ایسی غضب کہانیاں وہاں پہ سامنے آ رہی ہے کہ اس پہ یقین کرنے کو بھی بہت ہی حوصلہ چاہیے اس کے لیے. تو اس کے بعد ان کے پاس 2 ہی موضوعات رہ جاتے ہیں کہ ایک تو بانی کو کس طرح رہا کرنا ہے، اور وہ بھی قانون اور آئین کے رستے نہیں. انہوں نے چڑھائی کر کے کفن باندھ کے خون خرابے کی بات کر کے جلاؤ گراؤ کی بات کر کے اور عوام کو اشتعال دلا کے یہ کروانا ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ یا تو وفاق پہ تنقید یا پھر پنجاب حکومت میں جو کارکردگی ہو رہی ہے، وہاں پہ جو کام ہو رہا ہے، جو پروجیکٹ ہو رہا ہے. ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ پنجاب کے 100% مسائل جو ہے وہ بیک جنبش قلم جو ہے حل کر دیے گئے ہیں اور وہاں پہ ہر چیز جو ہے 100% ٹھیک ہو گئی ہے، لیکن کارکردگی تو پھر بھی ہے نا. 17 پنجاب پروجیکٹ کو دیکھ کے بہت سارے اور بھی ایسے پروجیکٹس ہیں جس کی عالمی سطح پہ صرف پاکستانی میڈیا کی اگر ہم بات کریں تو وہ پھر بھی ایک بات بن جاتی، لیکن بین الاقوامی سطح پہ ان کی کارکردگی کو تسلیم کیا جا رہا ہے. تو سہیل افریدی اور ان کی ٹیم جو ہے انہوں نے مریم نواز صاحبہ کی جانب جو ہے توپوں کا رخ کیا ہے، لیکن عوام ان چیزوں کو جانتی ہے. ان کے یہ اونچے ہتھ کنڈے جو ہے وہ صرف اسی کے لیے ہے کہ عوام ان سے ان کی کارکردگی کا نہ پوچھے، بلکہ وہ صرف ان کے توجہ یا تو دیگر صوبوں تک کی طرف مڑ جائے، یا پھر وہ جو وہاں کے کچھ لوگوں کا خصوصاً جو نوجوانوں کو سوشل میڈیا کے ذریعے بانی پی ٹی آئی کے حوالے سے جو بہت حساس بنا دیا گیا ہے، ان کے جذبات سے کھیل کر اپنے سیاست کا جو ہے دائرہ انہوں نے ایک سائٹ پہ ڈالا ہوا ہے. لیکن اس کا خمیازہ جو ہے وہ صوبے کے عوام
اور صوبہ جو آلریڈی دہشت گردی اور بدامنی اور بے روزگاری اور لاقانونیت کا جو شکار ہے، اس صوبے کو بھگتنا بھی پڑ رہا ہے، اور آنے والے وقتوں میں خدا نخواستہ وہ صوبہ جو ہے مزید بیکورڈ بھی ہوگا، اور وہاں پہ دہشت گردی اور شدت پسندی کی مزید عوامل جو ہے ان کو پنپنے کا موقع ملے گا۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، 2014 میں کر کے دیکھ لیا، 18 میں، 22 میں کر کے دیکھ لیا، آپ نے اس احتجاجی سیاست سے کیا پایا؟ آپ نے صرف اور صرف ملک کو نقصان پہنچایا۔ اب پھر اسی قسم کی باتیں ہو رہی ہیں، اسی قسم کے دعوے ایک مرتبہ پھر کیے جا رہے ہیں۔ اب کس گراؤنڈ پر آپ یہ بات کر رہے ہیں، یا کفن یا آزادی اور اس قسم کی جو چیزیں ہیں، کہ کیوں اس قسم کے واقعات آپ دہرانا چاہتے ہیں، جبکہ آپ یہ جانتے ہیں کہ گراؤنڈ ریئلٹی پر آپ ناکام ہو چکے ہیں، اب لوگ بھی آپ کے ساتھ نہیں ہیں، پھر جیسے صافی صاحب کہہ رہے ہیں کہ لہو گرم رکھنے کا ایک بہانہ، بس یہی صورتحال ہے؟ ناہید، پاکستان میں یہ جو آزادی یا موت کا نعرہ ہے، یہ دوسری دفعہ لگایا جا رہا ہے۔ پہلی بار 90 کی دہائی میں، یعنی یہ 1984-85 کی بات ہے، اس زمانے میں سندھ میں لگایا گیا، دیہی سندھ میں بھی اور شہری سندھ میں بھی، یعنی الطاف حسین کی طرف سے، اور ادھر جو جی اے سندھ کے وہ نیشنلسٹ تھے جو پاکستان سے یعنی سندھ کی علیحدگی کی بات کرتے تھے، تو ان لوگوں نے آزادی یا موت کا نعرہ لگایا۔ اور پھر آپ نے اس کے بعد دیکھا کہ دیہی سندھ اور شہری سندھ کے درمیان ایک کشت و خون ہوا، اور ان دی اینڈ یعنی اس کا یعنی ایک تو جانی اور مالی نقصان تو ہوا عوام کا، لیکن اصل میں کیا ہوا کہ سندھ جو کراچی کی ترقی تھی اس تباہ ہو گئی، وہاں سے سرمایہ کاری نکل گئی، وہاں سے انڈسٹری نکل گئی۔ آپ کو معلوم ہے کہ اس زمانے میں ہر 3 منٹ کے بعد ایک فلائٹ کراچی ایئرپورٹ پہ اترتی تھی، لیکن اس کے بعد ان فلائٹس کا رخ کسی اور طرف منتقل ہو گیا، اور کراچی کا ایئرپورٹ جو ہے وہ سنسان ہونے لگا۔ یہ ایک سازش تھی، بین الاقوامی سازش تھی، جس کا مقصد کراچی کو تباہ کر کے کسی اور خطے کو آباد کرنا تھا، اور اس میں وہ لوگ استعمال ہو رہے تھے جو آزادی یا موت کا نعرہ لگا رہے تھے، جو ایک دوسرے کے گلے کاٹ رہے تھے، اور جنہوں نے تباہی اور خون ریزی کی۔ ٹھیک۔ اب اس وقت آپ یہ دیکھیے، 2014 میں آپ کو معلوم ہے کہ چین کے صدر کا دورہ انہوں نے منسوخ کرایا، پھر جو لوگ اقتدار میں آئے تو انہوں نے سی پیک کا ستیہ ناش کیا، اور اب آپ یہ دیکھیے کہ اس وقت آج کی خبر یہ ہے کہ شرح سود میں بڑی نمایاں کمی ہو گئی ہے، اور آئی ایم ایف اور دیگر اداروں نے پاکستان کی معیشت کے استحکام کی بات کی ہے، اور کہا ہے کہ سیلاب جیسے ایک بہت ہی تباہ کن واقعے کے باوجود درست پالیسیاں رہیں اور پاکستان کی معیشت مستحکم رہی، اور یہ بات بھی بتائی کہ اس وقت مہنگائی کی ایک صورتحال نظر آ رہی ہے وہ بہت عارضی ہے، وہ ٹھیک ہو جائے گی۔ ٹھیک ہے سر، وقت کم ہے۔ ایک سیکنڈ، اس مرحلے پر اگر آپ آزادی یا موت کا نعرہ لگاتے ہیں، اس وقت جب آپ کفن کی بات کرتے ہیں اور مرنے اور مارنے کی بات کرتے ہیں، تو آپ اندازہ لگائیں کہ اس کے پیچھے کیا سازش ہے۔ ٹھیک ہے، شنیلا ڈی چوک کی محبت جا ہی نہیں رہی ہے، پہلے علی امین گنڈا پور، اب سہیل آفریدی، اور جو اب ان کی کابینہ کے لوگ ہیں وہ ایک مرتبہ پھر ڈی چوک ہی آنا چاہتے ہیں، اور اس مرتبہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آزادی یا پھر کفن، اس قسم کے نعرے ایک مرتبہ پھر ہمیں سننے کو مل رہے ہیں۔ کیسے دیکھ رہی ہیں آپ اس کو؟ بات یہ ناہید کہ یہ ڈی چوک کے اندر اپنی سیاست کو اب ختم کرنا چاہ رہے ہیں، وہ تابوت جو لے کے آ رہے ہیں اس کے اندر اپنی سیاست کو دفن کرنا چاہ رہے ہیں، وہ تابوت وہ پھر ڈی چوک کے اندر دفنا کے چلے جائیں گے۔ مجھے تو یہ سمجھ نہیں آتی کہ کوئی انسان اتنی زیادہ نیگیٹو سوچ کے ساتھ، انتشار کی سوچ کے ساتھ، اس طرح کے نعروں کے ساتھ کیسے ہر وقت رہ سکتا ہے۔ آپ کیوں نہیں اپنی سیاست کو آگے لے کے جانے کی کوشش کرتے؟ بات تو کرتے ہیں کہ ہم مذاکرات کرنا چاہتے ہیں، ہم مفاہمت کرنا چاہتے ہیں، لیکن جب اس قسم کے نعرے لگیں گے، جب آپ ریاست کے اوپر اٹیک کرنے کی کوشش کریں گے، جب آپ کہیں گے کہ ہم میدان جنگ بنا دیں گے، ہم آئیں گے یا ہم آزادی لیں گے، آزادی کس سے لینی ہے؟ پہلے تو ہمیں یہ بات بتائی جائے کہ آپ کس مقبوضہ علاقے میں بیٹھے ہوئے ہیں
کہ آپ کو آزادی چاہیے, پھر اس کے بعد آزادی یا موت. مطلب کس قسم کی چیزوں میں آپ لگا رہے. جو بانی پی ٹی آئی کا پیغام آ گیا جیل سے, بانی پی ٹی آئی کے اپنے بچے تو لندن میں بیٹھے ہوئے آرام سے بیٹھے ہوئے, آپ دوسرے کے بچوں کو اس انتشار کی پالیسی کے اندر کیوں دھکیلنا چاہ رہے ہیں؟ آپ دوسروں کے بچوں کو سے کیوں اس طرح کے کام کروا کے ان کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالنا چاہ رہے ہیں؟ لیڈ کریں نا آپ کے بچے آ کے, پھر دیکھتے ہیں کہ وہ آزادی لینے آتے کہ موت لینے آتے. پاکستان کے بچے فالتو ہیں کہ آپ ان کو اپنی اس طرح کی منفی سیاست کے اندر جھونکنا چاہ رہے ہیں. اب تو ریاست کو سوچنا ہوگا کہ کوئی فیصلہ کرے, کیونکہ روز روز یہ تماشا نہیں ہو سکتا. آپ کی معیشت جب بہتر ہونے لگتی ہے تو پھر وہاں سے کوئی اٹیک ہونے کی باتیں ہونے شروع ہو جاتی ہے. دنیا آپ کی معیشت کی ریٹنگ بہتر کر رہی ہے اور وہاں سے آ رہے کہ ہم جی آ رہے کفن پہن کے آ رہے. اس طرح کام نہیں چل سکتا. وہ صوبہ سب سے زیادہ دہشت گردی کا شکار ہے. وہاں پہ سینکڑوں واقعات دہشت گردی کے ہو چکے ہیں, سینکڑوں لوگ وہاں پہ شہید ہو چکے ہیں. ایک ہی ڈسٹرکٹ کے اندر اتنے زیادہ پولیس والے جو شہید ہو چکے ہیں, وہ اس کو نہیں دیکھ رہے ہیں. وہ وہاں پہ صحت کی تعلیم کے نظام کو نہیں دیکھ رہے ہیں. وہ وفاق کے اوپر چڑھائی کرنے کا سوچ رہے ہیں, صرف اس لیے کہ وہ اس منفی سیاست کے ساتھ شاید سمجھتے ہیں کہ ہمارا سروائیول ہے. لیکن ایسی چیزیں زیادہ دیر تک نہیں چل سکتی. ایک ٹائم آتا ہے کہ عوام بیزار ہو جاتی ہے, پھر وہ آپ کو جب گریبان آپ کا پکڑے گی تو پھر آپ کو سمجھ آنی شروع ہوگی کہ ہم زیادہ دیر تک اس سیاست کے ساتھ نہیں چل سکتے. ٹھیک ہے, بہرحال دہشت گردی کی جنگ ہم لڑ رہے ہیں اور جو سیاسی منظرنامہ ہمارے سامنے ہے اس میں جو ہجان برپا کرنے کی گاہے بگاہے کوشش کی جاتی رہی ہے, وہ بھی ایک بڑا ابھی بھی ہو رہی ہے وہ کوشش, بڑا چیلنج ہے. لیکن اس سارے سینیریو میں اگر پاکستان کی خارجہ پالیسی کو دیکھا جائے تو وہ ہمیں بہت کامیابی کے ساتھ نظر آ رہی ہے اس وقت, اور اس کی دنیا بھر میں اس کو اپریشیٹ بھی کیا جا رہا ہے. ایک وقت وہ بھی تھا, ہم سب جانتے ہیں, جب پاکستان کی خارجہ پالیسی ایک بند گلی میں چلی گئی تھی. اور اب پاکستان کے تعلقات جو ہیں اگر وہ امریکہ سے ہم شروع کریں تو دنیا بھر میں اس بات کی بھی پذیرائی ہو رہی ہے کہ اس وقت بڑے زبردست طریقے سے ہمارے فیلڈ مارشل اور وزیر اعظم شہباز شریف صاحب جو ہیں ان لوگوں نے جس طرح سے کام کیا ہے اور جو تعلقات انہوں نے امریکہ کے ساتھ بنائے ہیں پریزیڈنٹ ٹرمپ کے اس ٹینیور میں, وہ ایک بڑی مشکل چیز ہے, لیکن پاکستان اس پہ بہت کامیاب رہا ہے. اسی سینیریو میں ذرا ہم دیکھیں اور ہمارا جو بھارت جو ہمارا ہمسایہ ملک ہے وہ کس طرح سے پاکستان کے ساتھ چیزوں کو لے کے چل رہا ہے, وہ بھی ساری دنیا کے سامنے. سابق وزیر خارجہ ہنا ربانی خان جو ہیں انہوں نے دوحہ نیوز میں کو ایک انٹرویو دیا ہے, پاکستان کی خارجہ پالیسی کی تعریف بھی کی ہے اور مودی سرکار کے حوالے سے بھی انہوں نے گفتگو کی ہے. یہ ذرا تھوڑا سا آپ سن لیں پھر اس پہ ہم بات کرتے ہیں. Okay, so I think we have to thank one man effusively for the favor that he's done to Pakistan, and that man happens to be Prime Minister Modi. Because in attacking Pakistan, in showing themselves to be the rogue state, which one nuclear state would attack another nuclear state without any evidence, without even having the need to provide evidence not only to their foes but also to their friends, and being given a wake-up call, being forced to smell the coffee of where your conventional strength and your strategic strength or planning lies, was a really big wake-up call, not only for India or Pakistan, but also for the region and also for the world. So I think Pakistan has finally, by this opportunity provided by Prime Minister Modi, been able to unravel itself from the weight of Afghanistan. Okay, because Afghanistan, I mean, we can talk about Afghanistan for 2 decades, we still would not know who did what wrong. I think we all did something wrong, right? And everybody tried to impose solutions on Afghanistan which were coming from their capitals and not from Kabul, and all of that is history now. But yes, so Pakistan is currently, you see from the defense arrangement that we have, agreement that we've signed with the Kingdom of Saudi Arabia, and our overall, relationships both in the US, we continue to look at China as an absolute strategic partner and continue to insist on engaging with the US also as a long-standing partner. So I think we also, not to the same degree, but quite like Qatar, want to provide that space where middle countries, whether you want to call them swing states, whatever nomenclature you use, should be seen to be making up their own mind according to their national interest. And continue to be a place where conversations can happen, where negotiations can happen, where diplomacy, negotiation, mediation are not bad words, unlike in our eastern neighbor, where these are all considered to be bad words which are issued. So I'm very happy with where Pakistan is, and I think a lot of it has to do with the political leadership also. ہیرا ربانی خان صاحبہ بڑی سیزنڈ پولیٹیشین ہے اور بڑی کامیاب پاکستان کی سابق وزیر خارجہ بھی رہی ہیں, ان کی یہ گفتگو بھی بڑی اہم ہے. حافظ صاحب, انہوں نے اگر اس گفتگو کو دیکھا جائے
तो इन्होंने जो कामयाबियां बयान की हैं जी ये कामयाबियां ये किसी और मुल्क की बयान, ये पाकिस्तान की कामयाबियां बयान हो रही हैं, पाकिस्तान की सफारती कामयाबियों को जो उन्होंने मुख्तसर जायजा लिया है उससे ये पता चल, देखिए ये इसको हम सफारती कामयाबियों को आइसोलेशन में नहीं देख सकते। पाकिस्तान की मुआशी सतह पर, पाकिस्तान की अस्करी सतह पर, पाकिस्तान की सियासी सतह पर जो इकदामात हुए हैं उनके नतीजे में मियां शहबाज शरीफ की हुकूमत ने जो इकदामात एक साल में किए उसके नतीजे में ये सफारती कामयाबियां हासिल हुई हैं। और आज यकीनन पाकिस्तान जो है न सिर्फ सफारती तन्हाई से निकल चुका है, दुनिया का अहम तरीन मुल्क बन गया है। और दुनिया में आज जहां पर भी पाकिस्तान की बात होती है, पाकिस्तान का पासपोर्ट एक फख्र और एक इफ्तिखार की अलामत। जी साफी साहब, हक़ाइक़ बयान किया है हिना रब्बानी साहिबा ने। पाकिस्तान और इंडिया की सियासत को बहुत अच्छी तरीके से समझती है, मोदी को बेनकाब किया है, इंडिया को बेनकाब किया है और सच बताया है। और जो इंडिया को आईना दिखाया है उससे बढ़ के जो मुझे खुशी का एहसास हो रहा है कि पाकिस्तान में सियासी हम आहंगी है और ये पीपल्स पार्टी के रहनुमा हो के भी अगर पाकिस्तानी हुकूमत की मौजूदा खारजा पॉलिसियों की तारीफ कर रही है तो वाकई हुकूमत की खारजा पॉलिसी जो है वो दुरुस्त से ठीक है। जी डॉक्टर साहब, 30 सेकंड। अच्छा 30 सेकंड में तो सिर्फ तारीफ की जा सकती है। गुजारिश ये है कि अगर हिना रब्बानी खर जैसी खातून जिसका ताल्लुक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, जैसे अभी साफ़ी साहब ने कहा, और आपको मालूम है कि पाकिस्तान के अंदर दाखिली सियासत में पीपल्स पार्टी खारजा पॉलिसी समेत तमाम पॉलिसियों को हदफ तनकीद बना रही है, इसके बावजूद अगर आलमी फोरम पर बैठकर हिना रब्बानी खारजे कह रही हैं तो इसका मतलब ये है कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का सिक्का जो है और जो झंडा है वो बुलंद है और सिक्का चल रहा है। और यही है, इसमें क्या है, मुकालमा, दलील और सच, उसकी बुनियाद। जी शनीला यूटेक। नाहिद, बात यह है कि पाकिस्तान की फॉरेन पॉलिसी की कामयाबी का यहाँ से अंदाज़ा लगा ले कि अभी वज़ीर-ए-आज़म साहब एक गैर मुल्की दौरे पे गए थे, वहाँ पे सदर प्यूटन से उनकी मुलाकात को लेके इंडियन मीडिया ने जो प्रोपेगेंडा किया, इससे आप सोच लें कि जलन कहाँ तक हो रही है, आग कहाँ तक पहुंची हुई, और बाद में उनको वो खबरें डिलीट करनी पड़ी, माफ़ी मांगनी पड़ी कि ये प्रोपेगेंडा था। तो पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है उससे तो हमारे हमसाये इतने ज़्यादा घबराए हुए हैं, तो यही हमारी कामयाबी की सबसे बड़ी दलील है। ठीक है, बिल्कुल। मेरे चारों पैनलिस्ट मेरे साथ जो मौजूद रहे, आप सबका बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में हमारे साथ देने के लिए। ख़त्म हो गया, कल इंशाल्लाह दोबारा आपसे मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।